بسم اللہ الرحمن الرحیم. چودھری اشتیاق نے جیڑی 3 نومبر ایس پی پی نے جیڑی تقریر کی ہے, میں اس تقریر کے حوالے نال میں اج اپنی پوری پاکستانی قوم نو پیغام دینا چاہنا اور دسنا چاہنا کہ کی گد کی ہے. چودھری اشتیاق یہ گل کی ہے کہ جاوید صاحب بیسی کا حملہ کرنا یعنی پلان بنایا تو میں روکیا. میں خدا نو حاضر نازل کر گیا کہنا کہ جاوید اسلم رائیں بیسی نے حملے بارے کہ اس نے بارے کدے جاوید اسلم رائیں ذہن میں سوچی ہی نہیں ہے یا ہے ہی نہیں ہے. کئی دفعہ دھرنے کی ایسی گل ہوئی ہے تو دوستان کیا جاوید صاحب کیا خبردار کوئی بیسی نے کوئی جی گل کرے. ساڈا مقصد ہی ہے کہ اندو کرپشن ختم کرنی, ساڈا کسی کا حملہ کرنا نہیں ہے. تو چودھری اشتیاق جڑا الزام لایا بالکل 100% جھوٹ ہے. انہیں گواہی میں دینا کئی دفعہ چودھری اشتیاق مینوں گل کی ہے کہ سانو جاوید صاحب نہیں کرن دینے نہیں کرن دینے. جاوید چودھری اشتیاق وہ لفظ بولے میں ہوں بول نہ سکنا کہ جاوید صاحب وہ کہنے شیخ شہید نے کہہ دینا بھائی ستو پی کے سانو سوال تنے. یہ چودھری اشتیاق پنجابی زبان مینوں کہنا سی سی کہ جاوید صاحب سانو یار کوئی کام نہیں کرن دینے. اگر آنا کہ میرا بات چلا تو میں اندروں بیسی اندروں شفقت کی تو شہید کی اندروں کٹ آنا اور اس گواہی میں دینا. چودھری اشتیاق مینوں کہا سی کہ میں چودھری فواد نوں فون کیتا پاکستان معلومات لین آیا بھائی اگر اسی حملہ کراں یا اسی اندروں ماراں تو کیا جرم ہے. تو چودھری فواد روکیا تو چودھری اشتیاق جاوید اسلم رائیں یہ سوچی نہ وہ قانون دان ہے وہ بے وطن ہے. چودھری میں جاوید اسلم رائیں کہ تو میرا زیادہ جان ہے. میں 100% کہنا کہ تو یہ جھوٹ بولیا بے بنا جھوٹ بولیا. جاوید اسلم رائیں وہ بے وطن ہے. اس سانوں سکھایا اتنے یہ دیار غیر وچ کہ کی وہ بے وطن ہے کس طرح پاکستان پیار کرینا صحیح ہے. اس واسطے میں اس نو جتھے تو چاہے جتھے تو آکھے میں حاضر ہاں. تو ساڈا کال بھی پرام ہے اج پرام ہے. تو کسے سازش شاید ہے سفیر سازش شاید ہے. تو ایک گل کیتی ہے میں سفیر نو قسمان صاحب نو کہنا کہ اسی تیرے ہاتھ سازش نہ کام کرانگے ہاتھ سازش نہ کام کرانگے کیونکہ اسی اکے سچے ہاں. اسی اک سچ تے ٹرنے پے اور اسی اک لاروج کمانے والے ہاں. اسی کوئی 2 نمبر کام کرنے والے نہیں ہاں. اسی اس واسطے اسی کوئی ڈر خوف نہیں. اصل کہ نہ بلیک لسٹ کا ڈر ہے نہ کوئی ڈر کیوں اک سچ دا واسی. اس واسطے میں جاوید اسلم رائیں سانو اتنا سکھایا اتنی محبت پیار سکھائی ہے اور میں جاوید اسلم رائیں وہ لیڈر ہے جڑا قانون دائرے رہ گیا. ہر کام قانون تو باہر تو کوئی کام کرتے ہی نہیں. یہ سارے نو پتا, یہ چودھری اشتیاق نو پتا. میں اس واسطے اپیل کرنا اپنے پورے پاکستانی آگے کہ جڑا یہ نہ ایک سازش نہ ٹولا ایک ہے یہ وہی سازش ہے یہ وہی ٹولا جہاں ڈاکٹر سعید نے وقت نہ شوکت نے وقت نہ وہی ہے. کوئی دیکھے کوئی نواں بندہ نال ہے اور